بس پیارن آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ شباب کے قبول حساب لے گی امتس میانن بندن کے حساب کتاب شروع امتحان پرچ کے شروع لائنن مستے اکنو سفر مستے کھڑا رب دیکھ بڑھ گئی خاموشی یہ سرنی لوک آئیسن فرمو رسول کے ہی رب العالمین کہتے ہیں جہنم کو پیش کیا جا رہا ہے جہنم تکیشا کی پیش کرنے جہنم کا نار ہی رہا جہنم کا نار ایک آخدار سے بڑا حالات ہی رہا نقشی ہی رہا یا اس لوکوں کو یہ تو دور کہ لوکوں پر جہنم اسنا ہے وہ آتنا ساشنا حق کو بھی رہا ہے صحیح مسلم کو پیش ہوا سو سال کا مصاب این بردے کے رب العالمین اے جہنمہ تچھے بچنا جب سوسو دنیا سبن زہر پارے کرن خدایا مطفقس نار چھو نار چھو نار کئی چھے نم بار چھے ہم آکے چھوس سوسو نمارا قیامت اسنان ہوتی بار گیا اس کے دوست ہے وہ تھی بارہ جو رہا شاہ آخ رہا ایک سانس لوں گا ایک سانس آخ جات رہا رب رہی اگر پھٹوس وینی شم پھٹوس دام شم مبور قیامت کی سوست ہے قربہ ازار پارے ونچے ماز لبن تراؤ شاہ یگر ونچوں اجازت رب فرمائے ستراؤ ارمو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اتنی بوٹ کو بیان پبلی قسندر صحابہ نندر تیمو صحابہ کی باری من رکھے بیان کرو کرو ایس کے صحابہ نجمان ویلا شک یہ من رکھے اس ایک جک جکر شکرن ایس کے صحابہ انتبی من ویل مگر اچھنا ہمیں تبششور آخری نشتی گتے صحابے کی بارے روکے یہ بیان اوز گزن واقع دنمن شاہد صحابے کی بارے سے پڑھ بیر کہ آخ ہل ہل اس میں کرن دوچن کھول اس میں واش پر کرن یک یم ساتھ بیان اس یہ نر کلن کے ٹکر مجھ آسن جانور آسن تیم جانور تیم اس میں ہلن تکنداد اس میں جو اس آسن توجہ کران کیا فرمو خدا اسی میں پایا کمار محمد یا دیلی ہر وقت سانس لیا جائے گا یہ جہنم شاہ ہے دنیا کی سارے تپشنی یہ پران سنو آپ تاب کی تپش ہو کسی دوسرے کی تپش ہو یہ شاہی ہے فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں سبھی تمام مرسلین لگن کٹن کرتا گر جائے کٹن کر میں چلتا دوسرا ہو جائے گا نصر شاہ تو ان شاہ ایسا قدرتی لکھن پہن کرتا تو ان شاہ ایسا لکھن فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ان شاہ سکر پیسی سار نہیں بوٹ کیسے نہ ہوئے ٹھکانے نہیں رہ جائے زورے گا ہاتھ در کر کے سٹیر جب تیسرا سار جانا ملے گی تو ساری ہم پہن بازی رو یہ فرمو نبی کریم ہوتا آخرت کے دماغ ملے گا ہمیں آخرت میں ہم نے اپنے اپنے آخرت قیام از دو کسی پر کوئی نیام کرو ون صحت دائمی ہے فرمو نبی کریم از دو اسمو رب کسی گوڑنی ہے کافرس نبیس اے کافر دین کار کرنے والیا وہ خود جا چی ان ربا مکا چون بسن برد نبیس آخ تھند پیش گلاف کے اپنی آخ مانتا پھنڈے گلاف کا
واریاہ پیر بہت سوس انکار مے کر اگر انکار کر بہ یسا تریش گم چیرے واحد بار دم آئی ہوا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کافر شرم سا کیا خدائے تریش اس کا کچھ پٹ سی لیوا اللہ یہ تقریر اس کا سی نہ کرنا یا ایہا الناس تنی قربن ہو ناس پہ ایماندار ناس پہ سری کسی دن جمعہ آج پڑا رہا ہے تمام کائنات کے بارے انما بغیكم على انفسكم اذ توجن زون پہ منزل متاع الحیات الدنیا ثم الینا مرجعکم ایسی تو گئی اس وقت تو ایک کھر ہن تو ایک کھر ہے مرون تو ایک کھر ہے قبر تو ایک کھر ہے حساب تو ایک کھر ہے امتحان تو ایک کٹ لگے ہو خوش قبر ہو تو ایسی نا دنیا انوالی بھی تو ایسی نا دنیا کیا نیابتا ملی بھی تو ایسی نا دنیا پریشان کے بھی تو ایسی نا دنیا حیران کے بھی تو ایسی نا دنیا بہتر جان ہے تو ایسی نا دنیا ستارلی جوان تو ایسی نا دنیا مقابل آخر پروابت کرن ایسی تو ایسی ساری جانا ایسی تو ایسی ساری مانا مگر ہم تمام شو نہ کر دیوں تو آخر ہند من شب تی زندگی ہے نہ خلاف پر گرد یا چی زندگی ہے تو پہلے چی زندگی ہے انما باقی حکم اللہ آرد زندگوں تو ایک کھڑی مرن موت کہتا ہے کھوڑ مرن کہتا ہے کھوڑ تو ایک زندگی کہتا ہے کھڑی مرن